24 घंटे की जिंदगी में भाइयों झूठ खास तौर पर जिंदगी से हम निकाल दें, झूठ ना बोलें और एक किसी को धोखा ना दें। मेरे नबी ने फरमाया मेरा उम्मती हर गुनाह कर सकता, दो नहीं कर सकता, एक झूठ कभी नहीं बोलेगा, एक धोखा कभी नहीं देगा। तुम झूठ ना बोलें, धोखा ना दें, जुल्म ना करें, ज्यादती ना करें। जुल्म और ज्यादती से अल्लाह का गजब हरकत में आ जाता है। मेरे नबी ने फरमाया मन आदा ज़िम्मियन फ़क़द आदानी, जिसने किसी गैर मुस्लिम को भी दुख पहुंचाया तो उसने मुझे दुख पहुंचाया। जिसने किसी गैर मुस्लिम को दुख पहुंचाया उसने मुझे दुख पहुंचाया। मेरे नबी ने तो अपने साथ रहने गैर मुस्लिमों के साथ इतनी रहमतुल लिल आलमीन का सबूत दिया। हम उनके बर्तन भी अलग करते, वो बर्तन को हाथ लगाने में धो, बर्तन धो के लाओ, इतनी नफरत का इजहार। भाइयों मोहब्बत से रहें, अपने कारोबार में हो सच बोलो, सही तोलो, वादा खिलाफी ना करो, वादे से फिरो मत, किसी को धोखा ना दो, किसी को फ्रॉड ना करो। बाजार का दिन सच्चाई है, सही तोलना है और धोखा ना देना है। घर का दिन माँ बाप जिंदा हैं, उनके पैर धो लो, उनकी दुआएं ले लो। घर वाले हो अपनी बीवी से हुस्न सलूक करो, गाली देना, ताने देना, तंज बोलियां, अपने घरों को आग ना लगाओ। हमारा जॉइंट फैमिली सिस्टम है, माँ बाप को अपना मकाम दो, बीवी को अपना मकाम दो। हमारा ससुराली मुआशरा जालिम है, दर्द से कह रहा हूं, जालिम है हमारा ससुराली मुआशरा, जालिम है। चाहे दीनदार कहलाते हो, चाहे दुनियादार कहलाते हो, चाहे पढ़े लिखे कहलाते हो, चाहे अनपढ़ कहलाते हो, जुल्म है। मैं कहां से इसकी तावील करूं? अगर माँ बाप की तरफ से ज्यादती है, अपनी बीवी को बचाओ। और कहीं बीवियां ऐसी जोरदार हैं कि वो घर को आग लगाने पर आई होती हैं, अगर बीवी ज्यादती करे तो माँ बाप को बचाओ। ये तुम्हारा काम, बीच में एक पुल बनना है, दोनों रिश्तों को जोड़ना है। जिस तरफ बहनों की तरफ से ज्यादती है, बीवी को बचाओ, बीवी की तरफ से अपने दूसरे रिश्तों को बचाओ। हम इसमें इफरात होता यानी कमी ज्यादती का शिकार हैं। कुछ माँ बाप के प्रेशर में बीवियों पर जुल्म ढा देते और कुछ बीवियों के प्रेशर में माँ बाप को जलील कर देते हैं। ये दोनों इंसानियत से दूर की चीजें हैं। भाइयों अपने नबी की जिंदगी पढ़ो, अल्लाह को। मेरे नबी की एक हदीस सुनाऊं। मेरे नबी ने फरमाया ये जो मेरे मदीने वाले लोग हैं ना, ये बड़े अच्छे हैं। इनके घर में जब किसी की डोली उतरे ना, तो उसे यूं लगता है जैसे मैं अपने माँ बाप के घर ही आ गई। ये चंद दिन पहले मैंने हदीस पढ़ी तो मुझे बड़ा मजा आया कि मेरा तो मुस्तकिल मजमून है, बयान करता रहता हूँ। आपने फरमाया कि ये जो मेरे अंसार हैं मदीने वाले, इनके घर में किसी की डोली आ जाए तो उसे यूं लगता है जैसे उसको अपने माँ बाप और सास ससुर में कोई फर्क ही नहीं नजर आता कि ये ऐसे अच्छे अखलाक के लोग हैं। चलो अगर ये नहीं हो सकता तो कम से कम ये नफरत तो ना हो, लगाई बुझाई, लड़ाई झगड़े, तलाकों की शरह बढ़ चुकी है सिर्फ जबान की बदतमीजी पर, सिर्फ जबान की बदतमीजी पर, सिर्फ जबान की बदतमीजी पर तलाकों की शरह बढ़ चुकी। भाइयों अपने अखलाक से, अपने अखलाक से अपने रिश्तों को जीतो। माँ बाप का दिल जीतना है, बहन भाइयों का दिल जीतना है, अपनी बीवी का दिल जीतना है अच्छे अखलाक के साथ। बीवी की जिम्मे खामिन का दिल जीते अच्छे अखलाक के साथ, सास ससुर का दिल जीते अच्छे अखलाक के साथ, अपने बहन भाइयों का दिल जीते अच्छे अखलाक के साथ। मेरे रब की कसम तुम चुप रहना सीख लो, इज्जत तुम्हारे कदमों में आके गिरेगी। जवाब ना दो, चुप हो जाओ, अल्लाह इज्जत तुम्हारे कदमों पे लाके खड़ा कर दो, तुम्हारे कदमों में आके अल्लाह इज्जत को गिराएगा। औलाद को इज्जत दो, औलाद को इज्जत दो, औलाद को इज्जत दो, उनको टाइम दो, फिर ये सारी जिंदगी तुम्हारे गुलाम बनेंगे। 3 साल के बच्चे को स्कूल में धक्का दे दिया, आया तो ट्यूशन वाले के पास भेज दिया और खुद अपने मजे किए, तो ये औलाद कभी तुम्हारी नहीं होगी। उन्हें टाइम दो और औलाद की ख्वाहिशात का ख्याल करो। उन पर ऐसे माँ बाप होने की ऐसी धौंस मत जमाओ। आजकल औलाद नाफरमान है, आधा कसूर माँ बाप का है, आधा औलाद का है कि ये वो शफकत और वो मोहब्बत और वो टाइम नहीं देते, इससे आगे बात खराब हो जाती। और एक बड़ा हसास मौजू है, रिश्ते नातों में औलाद की रियायत करो।
اپنی اولاد کی پسند ناپسند کا خیال کرو، ان پر مسلط مت کرو۔ اولاد سے کہتا ہوں کوٹ کی شادیاں نہ کرو، عشق معشوقی کی شادیاں نہ کرو، یہ 99.9% ناکام ہو جاتی ہیں۔ زندگی اور چیز ہے، عشق معشوقی اور چیز۔ اپنے ماں باپ کی دعائیں برکتیں لے کر شادی کرو۔ لیکن ماں باپ سے کہتا ہوں اگر کہیں بچی کہہ دے میں نے نہیں کرنی یہاں، تو اللہ کے واسطے اس کی رعایت کرو، اس کو گائے بھینس نہ بناؤ کہ جس قلے نال مرضی جا کے بن چھڑو۔ انسان ہے، جانور نہیں ہے، انسان ہے۔ زندگی جس نے گزارنی اس کی رعایت کرو، اس کی رعایت کرو۔ اولاد سے کہتا ہوں ایسے لو میرج اور گرل فرینڈ بوائے فرینڈ ہمارا کلچر نہیں ہے، یہ ہلاکت اور تباہی کا راستہ۔ میں قربان جاؤں میرے نبی کی صاحبزادی جنت کی عورتوں کی سردار کا رشتہ آسمان پہ طے ہو چکا ہے کہ علی کے ساتھ کیا جائے گا۔ خبر آ چکی، جبریل آ چکے ہیں کہ یا رسول اللہ فاطمہ علی کے لیے ہے، اور حضرت علی رشتے کا پیغام لے کر آئے ہیں، اور آپ فرما رہے ہیں انشاءاللہ۔ ہاں نہیں کی، کہا انشاءاللہ۔ ہاں تو ہو چکی ہے، انشاءاللہ۔ ہاں کیوں نہیں کی؟ ہاں ہو چکی۔ آپ کو سبق سکھانے کے، ہمیں شریعت سکھانے کے۔ گھر تشریف لے گئے، فاطمہ بیٹی علی کا رشتہ آیا ہے، ہاں کر دو۔ اللہ اکبر۔ جب جبریل آ کے بتا چکے ہیں کہ یہ رشتہ ہو چکا ہے آسمانوں پر، اللہ نے کہہ دیا ہے کہ فاطمہ علی کا کے ہاتھ میں دی جائے گی، پھر یہ کیوں پوچھ رہے ہیں بیٹی علی کا رشتہ آیا، ہاں کر دوں؟ ہمیں سکھانے کی کہ کتنی بچیاں سسک کے زندگی گزار دیتی ہیں، ماں پیو زبردستی کر دیتے، کتنے بچے سسک کے زندگی گزار دیتے ہیں کہ ماں باپ زبردستی کر دیتے۔ بھائیو اللہ کے واسطے شریعت پڑھو، دین پڑھو، نبی کی زندگی پڑھو۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انکار کرنا تھا، کیا خیر آج کل کی شریف بچی بیچاری چپ کر کے کہتی ٹھیک ہے جی میں ماں پیو دی مرضی۔ تو فاطمہ جیسی ہستی کوئی تصور کر سکتا ہے؟ کہیں گی نہیں، وہاں سے اقرار ہی تھا، لیکن ہمیں پیغام دینا تھا، سکھانا تھا کہ یا رسول اللہ جیسے آپ بس علی جاؤ لوگوں کو بلاؤ۔ پھر لوگوں کو بلایا، پھر آپ نے نکاح پڑھایا، پھر رخصتی ہوئی، بلا کر آپ نے فاطمہ کا ہاتھ پکڑا اور یوں علی کے ہاتھ میں دے کر کہا علی تمہیں نبی کی بیٹی مبارک۔ سبحان اللہ۔ اور پھر فرمایا فاطمہ مجھے جو سب سے زیادہ محبوب تھا میں نے تیرا ہاتھ اس کے ہاتھ میں دے دیا۔ بھائی اللہ کے واسطے اپنی قومی زندگی سے نکلو، رواجی زندگی سے نکلو، پنجاب کی زندگی، پٹھانوں کی زندگی، بلوچوں کی زندگی، سندھیوں کی زندگی، یہ بت ہیں، ان کو توڑ کے نبوت والی زندگی، نبوت والی زندگی، نبوت والی زندگی وہ اختیار کریں گے، ہماری عورتیں بھی سکھی، ہمارے مرد بھی سکھی، ہماری اولاد بھی سکھی۔ تو سارے بھائی نیت کرتے نا اس کی انشاءاللہ، اللہ تعالیٰ ان کی بخشش فرمائے۔ تو آپ بھائیوں ایک تو یہاں مرکز اسماعیل وہاں جایا کرو، جمعرات کو آپ کو فائدہ ہوگا۔ آپ کے پاس مسجد میں جماعت آ جائے ان کے ساتھ بیٹھا کرو، اس سے آپ کو انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ مہینے میں 3 دن جایا کرو، اس سے آپ کو انشاءاللہ راستہ ملے گا۔ اور دعا سے پہلے اگر کسی سے لڑے ہوئے ہو، مستورات میں کوئی کسی سے لڑی ہوئی ہے یا آپ کسی سے لڑے ہوئے ہو، تو کہ میں ہاتھ جوڑتا ہوں، مر جانے والی جگہ پہ کیا لڑائیاں، معاف کر دو، معاف کر دو، معاف کر دو، اللہ پہ چھوڑ دو۔ اپنے نبی کے ایک حدیث سنا کے دعا کرتے ہیں، آپ نے فرمایا مدینے والوں سے، مدینے والوں میرے بعد تمہیں تمہارا حق نہیں ملے گا، کیا کرو گے؟ کہا یہ ہم تلوار اٹھائیں گے، حق لیں گے۔ آپ نے فرمایا اگر میں اس سے اچھی چیز بتاؤں کرو گے؟ کہا جی کیا؟ کہا حق کے لیے لڑائی نہ لڑنا، چھوڑ دینا اور حوض کوثر پہ آ جانا، سارے پورے کروا دوں۔ اب یہ وعدہ مدینے والوں کے ساتھ نہیں ہے، یہ وعدہ ہر اس امتی کے ساتھ ہے جو جھگڑے سے بچنے کے لیے حق چھوڑ دے۔ اپنا حق لو، کوشش کرو، لیکن اگر لڑائی کی شکل ہے واپس ہو جاؤ کہ یا رسول اللہ آپ کے حوالے۔ آپ نے مدینے والوں میں ہمیں بھی شامل کیا ہے، جس کا حق مارا جائے اور لڑے نہیں، چھوڑ دے، صبر کر جائے، میرے انتظار کر آنکھیں بند ہونے کا کہ میرا نبی تیرا وکیل ہوگا اور اللہ جج ہوگا، ان ویکھیا فیصلہ کہندا ہوندا ہے۔ پھر تم اپنے حبیب کو اپنا وکیل بنا اب معاف کر دو، عورتیں بھی معاف کر دیں، آپ بھی معاف کر دیں، گلے لگو، امت بنو، محبت سے رہو،
کیا 4 دن کی زندگی میں نفرتوں کی آگ بھڑکانا، محبت کے پھول بکھیر کے چلے جاؤ، کیا ظلمتیں پھیلانا، اپنے حصے کی شمع جلا کے چلے جاؤ۔